बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फ़ारूक एस्ट्रोलॉजी। दोस्तों, अब आपका बेइंतहा शुक्रिया। मेरे दोस्त, मेरे अज़ीज़, इस फ़कीर पे यकीन करने वाले लोग अल्हम्दुलिल्लाह पोली क्योर को मंगवा रहे हैं और बहुत रिज़ल्ट्स आ रहे हैं। सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह लोगों ने आठवीं मरतबा भी हमसे पोली क्योर मंगवाई है। मैं आपसे अर्ज़ करता चलूँ कि हमारी दवाई पोली क्योर आपके जिस्म में मौजूद तमाम फासद मादों निकालती है। जितने आपके जिस्म में मौजूद दवाइयों के साइड इफ़ेक्ट हैं उनको भी एंटीडोट करती है। आपका निज़ाम बेहतर करती है। अगर आप 3 महीने इस दवाई को इस्तेमाल करें तो इंशाल्लाह ये आपका फैटी लीवर वगैरह भी बिल्कुल नॉर्मल कर देगी। तो मनी बैक गारंटी के साथ आप भी ऑर्डर कर सकते हैं पोली क्योर। दोस्तों, आज 20 जून है, 2025 है। आज शाम 4 बजे सूरज अपना बुर्ज चेंज कर जाएगा। जायचे में जो सियारगान की पोजीशन है वो टोटल चेंज हो रही है। ये दोस्तों जायचे के एक मंसूबात हैं जो बता रहे हैं आज, क्योंकि जायचे में सबसे बड़ी अहम बात यह है कि आज सूरज अपना बुर्ज चेंज करेगा। और इसके साथ ही मैं आपसे अर्ज़ करता चलूँ कि जहाँ पे सूरज है यहाँ पे अब यूरेनस आ पहुँचेगा। माजी में आपको यूरेनस की एक मिसाल दूँ कि पाकिस्तान के हाल के खाने में पहली मरतबा यूरेनस पहुँचा। तो मोहम्मद अली दुरानी साहब मेरे दोस्त हैं, परवेज़ मुशर्रफ के दौर का आखिर था, तो उन्होंने कहा जी अब सियासत किस रुख इख्तियार करेगी। तो मैंने कहा दुरानी साहब, इल्म कहता है कि पाकिस्तान में एक सूबा और बनेगा, क्योंकि यूरेनस उस वक्त बुर्ज हमल में पहुँचा था। लिहाजा उन्होंने बहाली सूबा बहावलपुर के लिए ज़ोर लगाया, लेकिन जब गिलानी साहब की हुकूमत बरसर इक़्तिदार आई तो उन्होंने गिलगित बल्तिस्तान को सूबा बना दिया। अब दोस्तों, जो मेरी प्रेडिक्शन थी अल्हम्दुलिल्लाह 100% पूरी हुई, सूबा और बन गया। इसी तरह दोस्तों, यूरेनस अब जो है ये अब जायचे में बहुत जौज़ा में आ रहा है। अब यहाँ पे जो आएगा ये ज़ौजिस्तान बुर्ज में आके पहुँचेगा। इसमें जो नेपच्यून है वो मुनकले बुर्ज में पहुँच चुका है और प्लूटो साबित बुर्ज में पहुँच चुका है। अब ये 3 बहुत बड़े सितारे आपस में कम्युनिकेशन कर रहे हैं और ये आने वाले वक्त में दुनिया के हालात बयान करने की सिमत में है। हमें जब उस्ताद मोहतरम ने इल्म सिखाया तो उन्होंने हमें एक जायशा हमसे बनवाया और उसमें उन्होंने कहा कि आप बताएं, जो मैंने आज तक लेक्चर दिए हैं तो ये क्या बता रहा है जायचा। बड़ा पुराना जायचा था। खैर, हम तो एक तालिब इल्म थे, हमारी उस्ताद जितनी कहाँ सोच समझना उस वक्त थी ना आज है। तो उस्ताद मोहतरम ने फरमाया कि ये जो सितारे देखें आप, ये आबी बुर्ज में इकट्ठे हुए थे। अब ये इतने सालों बाद दोबारा जब ये मूव होते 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 यहाँ पहुँचे तो अब तूफ़ान नूह की आमद का ऐलान हुआ। ये सितारे यहाँ तूफ़ान नूह की आमद का ऐलान कर रहे थे। एक एस्ट्रोलॉजर के जो शागिर्द हैं उनको उस्ताद इसी तरह पढ़ाता है, हिस्ट्री पढ़े, यहाँ सितारे थे, अब ये यहाँ पहुँचे। आपको याद होगा दोस्तों, मैंने अर्ज़ किया था कि जो सितारे नेगेटिव थे 71 के वार के, 65 के वार के, वो अभी नहीं हैं। तो कोई जंग पाकिस्तान की ज़्यादा नहीं चली। अब मैं आपसे अर्ज़ करता चलूँ, जो मैंने कहा था कि 19 जून 2025 के जो सितारे हैं वो एक बहुत जद्दी की शख्सियत को मुश्किलात में डाल देंगे। और मैंने अर्ज़ किया था उसमें वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान का भी सितारा शामिल है, एक और सियासी शख्सियत है उसका भी सितारा जायचा शामिल है। इनके लिए दोस्तों अब मुश्किलात आएंगी। और ये जो इसमें हतमी जो बात थी, जब ये आखिरी नज़र अपने पीक पे थी तो 19 तारीख को थी, कल। अब दोस्तों, मरीख़ ने, मैंने अर्ज़ किया था कि अपना बुर्ज चेंज करके मरीख़ बुर्ज सुमला में चला गया है। अब मरीख़ की और सूरज की आपस में नहस नज़र शुरू होगी और जायचा ये कह रहा है कि और चीज़ें बहुत शिद्दत के साथ तब्दील होंगी। मैंने आपसे पहले अर्ज़ किया कि अगर हम एक सिमत में देखते हैं, जो हमारा जायचा है जिसको हमने तकसीम किया होता है ज़मीन को, आपकी इत्तला के लिए बताता चलूँ कि ख़त सरतान और ख़त जद्दी में इसी के हिसाब से हम मुल्कों की दर्जा बंदी करने की कोशिश करते हैं कि कौन सा मुल्क कितने दर्जे अर्ज़ बंद पे वाक़ है। तो उसमें जो सियारगान की आपस में ये कम्युनिकेशन मैं बता रहा हूँ जो होती आ रही है, 8 जुलाई को इसमें यूरेनस भी शामिल हो जाएगा। तो अब ये सूरत हाल होगी दुनिया में, वो ताकत का जो मरकज़ है वो तब्दील हो जाएगा।
اور اہل علم لوگ ماشاءاللہ سمجھ رہے ہیں کہ بات اب امریکہ کے بس سے باہر ہوتی جا رہی ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جو ایران ہے، میں نے آپ سے عرض کیا تھا کہ مریخ نے بہت چینج کیا کہ ایران اب وہ ان کو جواب دے گا جو یہ یاد رکھیں گے۔ دراصل دوستو، جو ہی میں سمجھتا ہوں کہ یہ یورنس اپنا بہت چینج کرے گا تو اور زیادہ مشکلات اسرائیل کے لیے پیدا ہوں گی۔ اگر میں ذائچہ پیدائش میں ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کا ذائچہ جو میں نے دیا تھا اس کو پڑھوں تو میرے خیال میں آج جب یہ سورج برج جوزہ سے نکل کے اپنا برج جوزہ سے نکلے گا اور برج سرطان میں آ جائے گا، اور برج سرطان میں آلریڈی مشتری بیٹھا ہوا ہے جس کے ساتھ سورج کران کرے گا۔ سورج ذاتی طور پہ صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا ذائچہ پیدائش کے مطابق ان کا حکم ستارہ ہے۔ وہ اپنے اوج کے خانے میں آئے گا، مشتری کے ساتھ آئے گا، تو ایک بہت پریڈکشن ہے کہ صدر ڈونلڈ ٹرمپ لڑائی میں نہیں گھسیں گے بلکہ صلح کرانے کی سمت میں جائیں گے۔ یہ ان کا ذائچہ پیدائش بتا رہا ہے۔ جو ہمارے ذائچے کے منصوبات ہیں وہ اسی سمت میں جا رہے ہیں، اور صلح کرنا ہی بہتر ہے، کیونکہ آنے والے وقت میں جب مریخ اگر ضم کے ساتھ جا ملا تو صورتحال 21 جولائی کو اور خراب ہو جائے گی۔ 19 سے 21 جولائی صورتحال اور خراب ہوگی۔ مریخ ایک انتہائی نحس ستارے کے ساتھ ہوگا، لہذا اگر جنگ بڑھی تو بڑے پیمانے پہ تباہی کا پیش خیمہ ثابت ہوگی، اور ڈیفینیٹلی اگر یہ جنگ جاری رہی، اس سے پہلے جولائی کی 19 تاریخ سے پہلے جنگ ختم نہ ہوئی تو پھر یہ جنگ بڑھتی جائے گی، بہت سارے علاقوں کو اپنی لپیٹ میں لے گی۔ اس کی دوستو ہمیں جو دلیل مجھے سمجھ آتی ہے وہ یہ ہے کہ مریخ ضم کو کراس کرے گا۔ اب جو ماضی میں چیزیں چل رہی تھیں وہ اور طرح چلنا شروع ہو جائیں گی۔ تو مجھے اندازہ یہ ہے کہ آج جب سورج اپنا برج چینج کرے گا، برج جوزہ سے برج سرطان میں آئے گا، اور یہ برج سرطان میں جب آئے گا دوستو تو یہاں پہ یہ بیٹھ کر ذائچے میں کران کرے گا مشتری کے ساتھ، اور یہ ایک صلح ہونے کی سمت میں آنے والا ہفتہ بہت اہمیت رکھتا ہے۔ اب یہ جو مریخ زوجستان برج میں موجود ہے، برج شملہ میں، اب یہاں پہ اس کے جو آنے والے وقت میں کمیونیکیشن ہونی ہے دوسرے ستاروں کے ساتھ، پازیٹیو یا نیگیٹو، اس کے ایفیکٹ بھی آنا شروع ہوں گے۔ ہمیشہ کی طرح دوستو ہم کوشش کرتے ہیں کہ ہم اپنے علم کو بیان کریں، یہ اسٹرالوجی کا چینل ہے۔ ذائچہ اس بات کی نشاندہی کر رہا ہے کہ اب صورتحال پہلے والی نہیں رہی، اور ذائچے میں کیونکہ آج سورج برج سرطان میں چلا جائے گا، جو ابھی برج ہے، مشتری آلریڈی وہاں پہ بیٹھا ہوا ہے، میں یہ سمجھتا ہوں کہ اب سمندر کے اوپر جو حکمرانی ہے اس کا طریقہ کار بھی بدل جائے گا، اور اس کے ذریعے امن اور شانتی لانے کی کوشش کی جائے گی، امن اور سکون لانے کی کوشش کی جائے گی۔ امن اور سکون لانے کی سمت میں باتیں اس لیے جائیں گی دوستوں کہ برج سرطان میں جو سورج پہنچے گا وہ اپنے اوج کے خانے میں پہنچے گا، وہاں پہ مشتری آلریڈی بادشاہت کے خانے میں ہے۔ دراصل یہ برج سرطان، برج حوت اور برج عقرب والوں کے لیے بہت اچھا ٹائم چل رہا ہے، ان کے لیے صورتحال پازیٹیو جائے گی، کیونکہ برج سرطان والوں کے خانے میں، پہلے خانے میں کران آ رہا ہے مشتری کا اور سورج کا، اور اس کے ساتھ ساتھ ان کے ذائچے کے یہ جو ٹرائنگل اب بنے گی آنے والے وقت میں، سورج کے ساتھ، چاند کے ساتھ، عطارد کے ساتھ اور زہرہ کے ساتھ، یہ ایسا ہے کہ جیسے سمجھیے کہ ایک نیا راستہ کھلے گا ان لوگوں کے لیے، ایک نئی سمت سمجھ آئے گی، اور یہ نئی سمت میں جا کے ترقی کی سمت میں اپنے جو سفر ہے وہ طے کریں گے۔ پاکستان کے لیے دوستو میں نے پہلے بھی عرض کیا، اب بھی عرض کیا دیتا ہوں کہ پاکستان کو بہت محتاط رہ کے چلنے کی ضرورت ہے، اور میں نے عرض کیا کہ ہمارے ارباب اختیار کو بہت سمجھ سوچ کے کوئی فیصلہ کرنا چاہیے، کیونکہ دنیا میں یہ جو تبدیلی کا عمل ہے یہ ہونا ہی ہونا ہے۔ ہمیں اپنی جگہ، اپنی ارد گرد کی جگہ، اس کا خاص خیال رکھنا چاہیے۔ ہونا تو وہی ہے دوستو جو میرے مالک چاہے گا۔ ہماری یہ اندازاً ڈیٹا کلیکشن ہے، اندازوں کا علم ہے، کوئی حرف آخر بات نہیں ہے۔ تو ذائچے میں جو یہ کران ہو رہا ہے سورج کا اور مشتری کا، یہ اس بات کی نشاندہی کرتا ہے کہ عمران خان کے ذائچہ پیدائش میں ان کا ستارہ ایک بہت بڑے طاقتور ستارے کے ساتھ اکٹھا ہو رہا ہے،
جو ان کے انٹرنیشنل لیول پہ ان کی مزید کامیابی کی سمت میں جا رہا ہے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جو کران آ رہا ہے بلوچستان میں خان صاحب کے ستارے کے ساتھ، اس موجودہ صورتحال میں خان صاحب کا انٹرنیشنل لیول پہ ابھر کے آنا، ان کی شخصیت کا سامنے آنا، اس کی سمت میں بھی باتیں بڑی دلیلی طور پہ آ رہی ہیں. آنے والا وقت جیسے جیسے اب چیزیں تبدیل ہوں گی، ہم انشاءاللہ اس کے بارے میں ویڈیو لگانے کی کوشش کرتے رہیں گے. اور دوسری سب سے اہم بات میں بتاتا چلوں کہ یہ جو کران ہے جو ستاروں کا آ رہا ہے، یہ اس خطے میں، ہمارے خطے میں یہ طاقت کا توازن تبدیل کرنے کی سمت میں آ رہا ہے. پاکستان کے ذائچے میں جیسا میں نے عرض کیا تھا اس سے پچھلی ویڈیو میں کہ مریخ اپنے پاکستان کے خانے کے چھٹے خانے میں ہے، تو ہمیں اپنے دشمنوں سے بھی بہت محتاط رہنے کی ضرورت ہے. اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ جو چیزیں سمجھ آئیں گی اس سے آگے بیان کریں گے.